السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق مثل أحد ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفة. أو كما قال صلى الله عليه وسلم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذكر أصحابي فأمسكوا وإذا ذكرت النجوم فأمسكوا وإذا ذكر القدر فأمسكوا. أو كما قال صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. اللہ رب العزت کی حمد و ثنا جو ہمارا سچا معبود برحق الہ ہے اس کی ذات اور اس کی صفات بے مثل ہیں بے مثال ہیں. اللہ
جل وعلا کی رحمتیں برکتیں نازل ہوں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روح انور پر، پانی کے قطرات کے برابر، ریت کے ذروں کے برابر، آسمان کے ستاروں کے برابر، روئے زمین پر اگنے والے درختوں کے پتوں کے برابر، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برکتیں نازل ہوں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روح انور پر، جسد اطہر پر۔ معزز سامعین، یکم محرم الحرام کو سیدنا حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی، اس مناسبت سے کہ یکم محرم کا دن آنے والا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد فرمان کہ اپنے فوت ہونے والوں کی ایمان والے مراد ہیں، اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ایمان میں سب سے افضل، روئے زمین میں سب سے افضل لوگ اور بہتر لوگ ہیں، ان کے محاسن، ان کی خوبیاں اور ان کے لیے استغفار کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو کمال خوبیاں عطا کی تھیں، جسم و جسہ بھی، تقویٰ بھی، للہیت بھی، خشیت بھی، اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ دے رکھی تھی۔ زمانہ جاہلیت میں بھی بہادر تھے، جری تھے، شیر پہلوان تھے، اور جب اسلام لائے تو ایمان کی طاقت بھی ساتھ شامل ہو گئی، ایمان و عمل اور یقین کی طاقت اس دنیا میں سب سے بڑی طاقت ہے، سب سے بڑی طاقت ہے۔ نہ جلتی ہوئی آسمان کے ساتھ شعلے بات کرتے ہوئے، اتنی بڑی آگ سے ایمان کی وجہ سے نہیں ڈرتے، اور بڑی بڑی آزمائشوں اور تکالیف آ جانے کے بعد بھی بندہ قائم رہتا ہے۔ ایمان کی دولت اس دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے۔ اولاً تاریخ میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ایک دن حرم پاک کے اندر رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم کی سورہ حاق کا پڑھ رہے تھے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، اللہ تعالیٰ کی توفیق، یہ بھی اس وقت وہاں موجود تھے۔ آپ نماز کی حالت میں تھے اور سورہ حاقہ کی تلاوت فرما رہے تھے، تو عمر بن خطاب ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر تلاوت سن رہے تھے۔ دل میں خیال آیا کہ واقعہ جو ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت بڑا شاعر ہے، تو یہ واقعی بہت بڑا شاعر ہے، بڑی کمال کی شاعری فرماتا ہے،
کیونکہ سورہ حاقہ کی بندش، اسلوب، الفاظ، انداز، اللہ تعالیٰ کے کلام کی خوبی، پھر خوبی ہی ہوتی ہے. کہنے لگے ہاں مکے والے جو کہتے ہیں کہ یہ شاعر ہے، واقعہ در یہ بہت بڑا شاعر ہے. ابھی یہ سوچ ہی رہے تھے تو اسی سورت کے دوسرے رکوع میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد، جب قسمت اچھی ہوتی ہے نا پھر معاملات آپس میں مل جاتے ہیں، یہ قسمت کی بات ہوتی ہے. دل میں خیال آیا کہ آپ شاعر ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم اس جگہ سے پڑھا، بھی خیال آیا ہی تھا کہ آپ اس جگہ پر پہنچے ہوئے تھے. وما هو بقول شاعر انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. یہ ایک بزرگ رسول کا، عزت والے رسول کا قول ہے. وما هو بقول شاعر، یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے. کہتے ہیں رد ہو گیا، میں سوچ رہا تھا یہ شاعر ہیں تو آپ نے پڑھا وما هو بقول شاعر، یہ کسی شاعر کا کلام ہے ہی نہیں. کہتے ہیں میں پھر سوچنے لگا کہ یہ کاہن کا کلام ہوگا، پھر کسی نجومی کا کلام ہوگا. بس میرے دل میں یہ خیال آیا تو آپ نے پڑھا وڑا بقول کاہن، یہ کسی کاہن کا بھی کلام نہیں. قلیلا ما تذکرون، تھوڑے لوگ ہی نصیحت پکڑتے ہیں. سونا تھوڑا ہوتا ہے، لکڑوں کے گودام آپ کو بڑے ملیں گے، لوہے کی مارکیٹ ملے گی، لیکن سونا اتنا زیادہ نہیں ہوتا. سونا دوسری اشیاء کے مقابلے میں تھوڑا ہوتا ہے اور قیمتی ترین چیز ہے. اللہ تعالیٰ کا یہ کلام یہ سمجھانے کے لیے ہوتا ہے کہ سونا اس کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتا ہے، اور نصیحت حاصل کرنے والے بھی تھوڑے ہوتے ہیں، شکر کرنے والے بھی تھوڑے ہوتے ہیں. قرآن اس پر شاہد ہے، شکر کرنے والے تھوڑے ہوتے ہیں، فکر کرنے والے تھوڑے ہوتے ہیں، نصیحت حاصل کرنے والے تھوڑے ہوتے ہیں. پٹرول کے پمپ مل جائیں گے، سی این جی کے پمپ مل جائیں گے، خوشبو کا آپ کو کہیں پمپ نہیں ملے گا. خوشبو تھوڑی ہوتی ہے، ہمیشہ اچھی چیز تھوڑی ہوتی ہے، شکر گزار تھوڑے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا یہ قاعدہ ہے، دستور ہے، حق پر قائم رہنے والے تھوڑے ہو کر بھی غلبہ پا جاتے ہیں. بدر میں 313 تھے، مقابلے میں ہزاروں تھے، اللہ نے فرشتوں سے ان کی مدد فرمائی. اب اللہ تھک نہیں گئے جل شان، وہ تھکاوٹوں سے پاک ہیں، ہر کمزوری سے پاک ہیں. جب کوئی عزم مصمم کر لیتا ہے، پختہ ارادہ کر لیتا ہے کہ میں یہ کام کروں گا، اللہ کی محبت میں کروں گا، پھر اللہ کی مدد ہاری نہیں، کمزور نہیں پڑی. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو بھول نہیں گیا، اب بھی اس کی مدد وہ خوب ہے، اور وہ مدد کرنے کے لیے تیار ہے. کب؟ جب ہم اپنے قدموں کو مضبوط کریں، ریلیوں سے، نعروں سے، بیانوں سے. اچھی بات ہے ریلیاں نکالنا، نعرے لگانا، کشمیریوں کا ساتھ دینا، آخری سانس تک یہ نہیں پتا ان کا سانس ہے کہ ہمارا سانس ہے.
اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے. اللہ مدد فرماتا ہے کب؟ جب بندے مضبوطی اختیار کرتے ہیں، اپنے موقف پر ڈٹ جاتے ہیں، اللہ کی مدد انہیں ضرور ملتی ہے. اور ہمارا کام ہے ہم ہر طرح سے ان کی حمایت کریں. وہ فوجیں لا سکتا ہے تو ہم نہیں لا سکتے. اللہ تعالیٰ نے یہ جرأت، یہ بہادری، یہ شیر دلی مسلمانوں کو دی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے فوجی تو تابوتوں میں بند ہو کر قبرستان پہنچ جاتے ہیں، جہنم واصل ہو جاتے ہیں. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ، ان کو پتہ ہوتا ہے جب ہم فوت ہوئے تو ہم سیدھے جنت میں چلے جائیں گے. اس لیے ان کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. جب مقابلے پہ آ جائیں تو ان کا مقابلہ دنیا کی کوئی طاقت نہیں کر سکتی، کیونکہ ایمان کی طاقت ان کے ساتھ ہے. پچھلی ساری جنگیں اس بات پر شاہد ہیں کہ مسلمان جب ڈٹ گئے تو اللہ کی مدد ان کے شامل حال ہوئی. ڈٹ جانے کی ضرورت ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بہادر تھے، شیر تھے. جب موقع ملا اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول جب ہو گیا مسلمانوں کو ان کے ذریعے طاقت ملی، قوت ملی. انہوں نے بیت اللہ شریف میں آ کر اعلان کر دیا کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں، آئے جس کی ضرورت ہے میرے سامنے آئے. تاریخ شاہد ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اتنے قداور تھے، اتنی زبردست شخصیت تھی، اللہ نے جسم بھی اتنا دیا تھا کہ لوگ کھڑے ہوتے تھے، عمر بن خطاب بیٹھے ہوئے بھی ان سے بلند ہوتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ظاہری طور پر بھی ان کو ایک روب دبدبا عطا کیا تھا. اور حقیقت یہ ہے کہ عمر بن خطاب اسلام لانے کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے ان کو طاقت عطا کی، اس وقت ہی جس کا میں ذکر کر رہا ہوں سورہ حاقہ، کہ یہ شاعر کا کلام نہیں، یہ کاہن کا کلام نہیں، تھوڑے لوگ نصیحت حاصل کرتے ہیں. آگے فرمایا تنزیل من رب العالمین، یہ جہانوں کے رب کا کلام ہے، یہ کاہن کا کلام نہیں، شاعر کا کلام نہیں. خود بیان کرتے ہیں کہ یہ پہلا موقع تھا کہ اسلام میرے اندر چلا گیا، اسلام کی محبت میرے اندر چلی گئی. لیکن ابھی بدستور قائم تھے. پھر اللہ نے دوسرا واقعہ، تفصیل میں جانے کا وقت نہیں، پھر دوسرا واقعہ بہن اور بہنوئی کا، جب انہوں نے قرآن کریم پڑھا تو عمر بن خطاب قرآن کریم کی آیات کے سامنے بہ پڑے، ہتھیار ڈال دیے کہ میرے ہاتھ باندھو، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے چلو. بہادری، جرأت، اسلام لانے کے بعد اعلان کر دیا کہ آئے. جو شخص اپنے بچوں کو یتیم کرنا چاہتا ہے آئے میرے سامنے، جو اپنے گھر والوں کو، اپنی بیوی کو بیوہ کرنا چاہتا ہے وہ آئے. عمر بن خطاب آ گیا ہے تو آج ہم کعبے میں سر عام نماز پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے قوت دی. اللہ تعالیٰ کے خوف کا عالم یہ تھا کہ فارغ ہو کر، لوگوں کے کاموں سے فارغ ہو کر تشریف فرما تھے. ایک بندہ آ گیا، اس نے کہا جی فلاں بندہ مجھے بڑا تنگ کرتا ہے، میری مدد کی دیئے، میرے ساتھ تعاون کی دیئے. جلالی آدمی تھے، کہا جب میں ادھر بیٹھتا ہوں تمہاری خدمت کے لیے تو آتے نہیں، ادھر الگ ہو کے بیٹھتا ہوں تو آ جاتے ہو. اس کو ایک دو درے سر پر مار دیے، وہ چلا گیا. ابھی وہ واپس گیا ہی تھا، عمر بن خطاب نے کہا اس کو واپس بلاؤ. واپس بلایا گیا، سامنے کھڑا کیا اور درہ پکڑایا کہ یہ درہ پکڑو، جتنے میں نے تمہیں مارے تھے اتنے تم میرے سر پر مار دو. اللہ کا خوف،
اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونے کا خوف. اس نے کہا امیر المومنین کوئی بات نہیں، میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور آپ کی رضا کے لیے میں آپ کو معاف کرتا ہوں. کہنے لگے ایک بات کرو، میری بات نہ کرو، اللہ تعالیٰ کی بات کرو کہ میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے تمہیں معاف کرتا ہوں. اس نے کہا میں تمہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے معاف کرتا ہوں. ٹھیک ہے، احنف بن قیس رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں، وہ عینی شاہد ہیں اس واقعے کے. وہ بیان کرتے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ گھر میں چلے گئے، گھر جا کر وضو کیا، دو رکعت نماز پڑھی، اور دو رکعت نماز پڑھنے کے بعد اپنے آپ سے مخاطب ہو کر یہ کہہ رہے ہیں عمر تو گمراہ تھا، اللہ نے تجھے ہدایت دے دی. عمر تو ذلیل تھا، اللہ نے تجھے عزت دے دی. عمر تو کمزور تھا، اللہ نے حکومت کے ذریعے، حکمرانی کے ذریعے تجھے طاقت دے دی. آج لوگ آ کر فیصلوں کا کہتے ہیں تو تو ان کو مارتا ہے، کل قیامت کو اپنے رب کو کیا جواب دے گا؟ دیر تک یہی باتیں اپنے رب کے ساتھ کرتے رہے، اپنے مالک کے ساتھ کرتے رہے. صحیح ابن حبان میں روایت موجود ہے، ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہ ابراہیم صلوات اللہ وسلامہ ربی کے صحیفوں میں یہ بات درج تھی، عقل مند آدمی اپنے وقت کو تین گھڑیوں میں تقسیم کرتا ہے. پہلی گھڑی اس کی وہ ہوتی ہے جب وہ اپنے رب سے باتیں کرتا ہے. میں بھی جائزہ لوں، آپ بھی جائزہ لیں کہ کبھی میں نے اور آپ نے کوئی ایسا وقت بھی نکالا جس سے ہم اپنے مالک سے باتیں کریں، الگ ہو جائیں، مخلوق سے الگ ہو جائیں، گھر والوں سے الگ ہو جائیں، مسجد کے کونے میں آ جائیں، گھر کے کسی کمرے میں چلے جائیں، الگ ہو کر اپنے رب سے باتیں کریں. واللہ وہ گھڑی ایسی گھڑی ہوگی کہ اس دنیا ساری کی، ہفت اقلیم کی، ساری دنیا کی بادشاہت مل کر بندے کو وہ لذت، راحت، سکون، مزہ نہ آئے جو ان گھڑیوں میں آئے گا. دوسری گھڑی اس میں اپنے نفس کا محاسبہ کرے، اپنے آپ پر یہ چیزیں لائے کہ تو نے یہ گناہ بھی کیا، یہ بھی گناہ بھی، یہ گناہ بھی کیا، یہ گناہ بھی کیا، تیری نیکیاں کتنی ہیں؟ نیکیاں زیادہ ہیں، گناہ زیادہ ہیں، غفلت زیادہ ہے کہ ذکر زیادہ ہے، شکوہ زیادہ ہے کہ شکر زیادہ ہے. اپنا محاسبہ کرے کہ نعمتیں کتنی کھاتا ہوں، اس کا شکر کتنا کرتا ہوں. اس نے مجھے صحت بخشی، میں کیا کرتا ہوں؟ اس نے مجھے زندگی بخشی، میں کیا کرتا ہوں؟ اپنے نفس کا محاسبہ کرے. اور تیسری گھڑی وہ گھڑی، وہ لمحات کہ جن لمحات میں اپنے رب کی نشانیوں میں غور و فکر کرے، آسمان میں غور و فکر کرے، زمین میں غور و فکر کرے، پھلوں میں غور و فکر کرے. کل پرسوں میں کسی جگہ پر بات کر رہا تھا، ہماری جماعت کے ایک ساتھی ہیں، بزرگ ہیں، وہ انہوں نے اپنے تھیلے میں انگور رکھے ہوتے ہیں، مینگو رکھا ہوتا ہے، سیب رکھے ہوتے ہیں، موسمی کے موسم میں موسمی رکھی ہوتی ہے، یہ کنو رکھے ہوتے ہیں، امرود رکھے ہوتے ہیں، وہ پھل نکالتے ہیں اور پھلوں کے ذریعے اپنے رب کی تعریف بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں کوئی ہے میرے رب کے ایک انگور جیسا انگور بنانے والا؟ کوئی ہے ان میں مٹھاس بھرنے والا؟ کوئی ہے ان میں رنگت بھرنے والا؟ زمین کے نیچے کوئی شوگر پلانٹ نہیں لگا ہوا، نہ کوئی رنگ کی فیکٹری لگی ہوئی ہے، اندر سے ہی رنگ بھی نکل رہے ہیں، مٹھاس بھی نکل رہی ہے. یسقى بماء واحد، نیچے مرچیں لگی ہوئی ہیں، اوپر انار کا درخت لگا ہوا ہے، وہ کیسا کاریگر ہے،
مرچوں میں مٹھاس نہیں جانے دیتا اور انار کے اندر کھٹاس نہیں جانے دیتا. انار میٹھا اور مرچ کڑوی. نیچے اسی زمین میں یسقا بماء واحد, پانی لگا ہوا ہے, ایک ہی پانی ہے, اسی سے کرواہٹ تیار ہو رہی ہے اور اسی پانی سے مٹھاس تیار ہو رہی ہے, اسی سے رنگ بن رہا ہے, اسی سے جسم بن رہا ہے, حجم بن رہا ہے. ایک حد پر جا کر وہ رک جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی قدرت میں, اس کی نشانیوں میں غور و فکر کرنا, یہ بھی صحابہ کی شان تھی رضوان اللہ علیہم اجمعین کی, کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں غور و فکر کرتے تھے. اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سردار تھے. ان اللہ وضع الحق علی لسان عمر, اللہ تعالیٰ نے عمر رضی اللہ عنہ کی زبان پہ حق رکھ دیا, حق جاری کر دیا. جو بات کہی قرآن بن گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات نے خرچہ مانگا, نان نفقہ مانگا, تو کہنے لگے آپ ان کو چھوڑ دیں, اللہ تعالیٰ اس سے بہتر آپ کو بیویاں دے دے گا. تو اللہ تعالیٰ نے وہی قرآن بنا دیا. وہ بات کرتے گئے, مقام ابراہیم پر کھڑے ہو کر کہتے ہیں دل چاہتا ہے جہاں پہ ابراہیم خلیل اللہ صلوات اللہ وسلامہ ربی نے جس پتھر پر کھڑے ہو کر کعبہ شریف تعمیر کیا تھا, یہاں دو رکعت نماز پڑھنے کو جی کرتا ہے. رب العزت نے فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلا. ہاں مقام ابراہیم کو جائے نماز بنا لو, نماز کی جگہ بنا لو. صدیاں بیت چکی, عمر بن خطاب کا دل میں جو خیال آیا تھا اللہ نے اس کو قرآن بنا کر نازل کر دیا. وہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نفل پڑھے, اور پوری امت پڑھ رہی ہے اور پڑھتی رہے گی. اور مسئلہ ہے, بعض لوگوں کو اس مسئلے کا پتہ نہیں ہوتا, جب بھی وہاں کعبہ شریف کے طواف کے چکر پورے ہوں تو وہاں بے شک زوال کا ٹائم بھی کیوں نہ ہو, دو نفل پڑھنے کی ممانعت نہیں ہے, منع نہیں ہے, اس وقت بھی پڑھ سکتے. رات ہو, دن ہو, زوال کا ٹائم ہو, نہ ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اجازت دے دی ہے کہ پڑھو جس وقت تمہارے طواف کے چکر پورے ہوں دو نفل پڑھو. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا مشورہ تھا, اللہ نے اس کو اپنا قرآن بنا دیا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کیا عظیم المرتبت آدمی تھے. انا نائم بین انا نائم رأیتنی فی الجنہ, آپ نے ارشاد فرمایا میں سویا ہوا تھا کہ میں نے اپنے آپ کو جنت میں دیکھا. اور جتنا ظرف آلہ ہو, جتنا دل پاک ہو, اتنے خوابیں بھی پاک ہوتی ہیں. ہماری خوابیں اسی طرح ہوتی ہیں, ڈرونے خواب, گندے خواب. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دل پاک ہے, نگاہ پاک ہے, کردار پاک ہے, اخلاق پاک ہے, پوری زندگی پاک ہے. لعمرک, اللہ تعالیٰ نے فرمایا پیارے مجھے تیری زندگی کی قسم, جس کا بچپن بھی پاک ہو, لڑکپن بھی پاک ہو, جوانی بھی پاک ہو, بڑھاپا بھی پاک ہو, خوشی پاک, غمی پاک, صحت پاک, مرض پاک, سونا پاک, جاگنا پاک, جنگ پاک, امن پاک, جس کی ساری زندگی پاک ہو, اس کے خواب بینا انا نائم رأیتنی فی الجنہ, فرمایا میں سویا ہوا تھا کہ میں نے اپنے آپ کو جنت میں دیکھا, اور میں نے دیکھا جنت میں ایک بہت ہی خوبصورت محل ہے. تو میں نے پوچھا یہ محل کس کا ہے, ہذا القصر, یہ محل کس بندے کا ہے؟
تو مجھے بتایا گیا یہ عمر بن خطاب کا محل ہے. میں سوچ رہا تھا اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہر مومن جنت میں اپنے محل میں جائے گا, صحابہ بھی جنت میں جائیں گے, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وہ کمال کے آدمی ہیں کہ اللہ کے رسول نے ان کا محل اپنی آنکھوں سے دیکھا. اور پیغمبر کا خواب وہی ہوتا ہے, وہ عام خواب نہیں ہوتا کہ آ گیا آ گیا, نہ آیا نہ آیا, سچا ہے یا جھوٹا, نہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر خواب حق ہے, دین ہے, ہدایت ہے, روشنی ہے. اس لیے روشنی دی, میں سویا ہوا تھا کہ میں نے اپنے آپ کو جنت میں دیکھا, میں نے ایک بڑا ہی خوبصورت محل جنت میں دیکھا. تو میں نے پوچھا یہ محل کس کا ہے, مجھے بتانے والوں نے بتایا یہ عمر بن خطاب کا محل ہے. فرمایا میں آگے بڑھا تو محل کے کونے میں ایک عورت وضو کر رہی تھی, پیغمبر حیا والے کتنے ہوتے ہیں, تو میں پیچھے پلٹ آیا. جب نیند سے بیدار ہوئے تو یہی خواب عمر بن خطاب کو سنایا, ساری بات سنائی اور کہا عمر مجھے تیری غیرت یاد آ گئی. پھر میں محل کے اندر نہیں گیا, ادھر سے ہی پیچھے پلٹ گیا. حدیث شریف میں موجود ہے عمر بن خطاب رونے لگے اور رو کے کہنے لگے اللہ کے پیغمبر آپ نے اندر جانا تھا, میں نے آپ پر غیرت کرنی تھی, میں کون ہوتا ہوں آپ پر غیرت کرنے والا. تو عمر بن خطاب ہیں رضی اللہ عنہ, عمر بن خطاب ہیں. صحیح بخاری شریف میں روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ پر سوار ہوئے تو عجیب واقعہ رونما ہو گیا, میلوں میں پھیلا ہوا پہاڑ, اللہ کے پیغمبر موجود ہیں, سیدنا ابو بکر صدیق ہیں, جناب عمر بن خطاب ہیں, جناب عثمان بن عفان ہیں رضی اللہ عنہما رضی اللہ عنہن رضی اللہ عنہم موجود ہیں. تو عجیب واقعہ پیش آ گیا کہ میلوں میں پھیلا ہوا پہاڑ کا کونا نہیں, پتھر نہیں, پورے کا پورا پہاڑ جو ہے وہ ہلنے لگا. جب پہاڑ ہلنے لگا فقال اثبت احد, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دایاں پاؤں اس طرح پہاڑ پر مارا اور مار کر فرمایا فقال اثبت احد, اے احد ٹھہر جا, علیک نبی و صدیق و شہیدان, تجھ پر ایک نبی سوار ہے, صدیق سوار ہے, دو شہید سوار ہیں. یہاں رک کر میں دعوت فکر دیتا ہوں اپنے آپ کو پہلے اور آپ کو بعد میں, کائنات میں ایسا نبی, کمال کا نبی, عزتوں والا نبی, مرتبے والا نبی, شانوں والا نبی کوئی نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے میلوں میں پھیلے ہوئے پہاڑ کو حکم دیا پہاڑ رک جا, پہاڑ رک گیا. میں نہیں رکتا, نہ آپ رکتے ہیں, نہ میں رکتا ہوں. داڑھی مڈا رہے ہیں تو مڈاتے جا رہے ہیں, کٹا رہے ہیں تو کٹاتے جا رہے ہیں, شلوار ٹخنوں سے نیچے ہے تو ہے, حکا پیتے جا رہے ہیں, سگریٹ پیتے جا رہے ہیں, جھوٹ بولتے جا رہے ہیں, سود کھاتے جا رہے ہیں, حالانکہ یہ سب اللہ کا حکم ہے, اس کے رسول کا حکم ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اتنے بڑے پہاڑ کو, میلوں پھیلے ہوئے پہاڑ کو اللہ کے رسول نے دو نہیں ایک حکم دیا, پہاڑ ٹھہر جا, پہاڑ ٹھہر گیا. میں اور آپ کیوں نہیں ٹھہرتے؟ دعوت فکر ہے, پہاڑ دے رہا ہے, اور یہی پہاڑ وہ پہاڑ ہے. ہاذا جبل یحبنا ونحب, احد پہاڑ سے مخاطب ہو کر ایک موقع پر فرمایا تھا احد پہاڑ ایسا پہاڑ ہے ہم اس سے محبت کرتے ہیں, یہ ہم سے محبت کرتے ہیں. یہ محبت کا اظہار تھا کہ پہاڑ خوشی سے ہلنے لگا, تو آپ نے اس پر قدم مبارک رکھا, زور سے مارا اور ارشاد فرمایا احد ٹھہر جا, تجھ پر ایک نبی سوار ہے, ایک صدیق سوار ہے, دو شہید سوار ہیں. ہمارے ہاں تو بڑے ہی شہید ہیں, شہید گنے نہیں جاتے, سیاسی شہید الگ,
دوسرے الگ، درباروں والے الگ، قبروں والے الگ، سارے شہید ہمارے نزدیک۔ یہ وہ شہید ہیں جن کو اللہ کے رسول کی زبان نے شہید کہا صلی اللہ علیہ وسلم، سچی کھڑی زبان نے شہید کہا۔ پیغمبر ہاں کر دے تو دین بن جائے، وہ نہ کر دے تو دین بن جائے، وہ آگے بڑھے تو دین بن جائے، وہ رک جائے تو دین بن جائے، وہ اشارہ کرے تو دین بن جائے۔ اشارے کیا تھا نا تشہد میں، تو ساری امت اشارہ کر رہی ہے، اشارہ کرے تو دین بن جائے۔ عمر بن خطاب نے ہی فرمایا تھا رضی اللہ عنہ، حجر اسود سے مخاطب ہو کر چوما اور چوم کے پیچھے آگے تو آگے کہتے ہیں انک حجر لا تنفع ولا تضر، اے حجر اسود سن، نہ تو نفع کا مالک ہے نہ تو نقصان کا مالک ہے، میں تجھے اس لیے چومتا ہوں کہ تجھے میرے محبوب نے چوما ہے، مستلمہ کا، میں تجھے کبھی نہ چومتا، میں تجھے اس لیے چومتا ہوں کہ تجھے میرے محبوب نے چوما صلی اللہ علیہ وسلم۔ معیار صحیح البخاری میں روایت ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمایا تھا ایک موقع پہ، فما لنا للرمل، رمل کہتے ہیں پہلوانوں کی طرح مٹک مٹک کے چلنا، پہلوانوں کی طرح چلنا، ٹہل ٹہل کے چلنا، تین چکروں میں۔ کافروں نے، مشرکوں نے سمجھ لیا تھا مسلمان کمزور ہو گئے ہیں، اللہ نے حکم دیا۔ میں نے کسی تاریخ میں یہ پڑھا ہوا، لکھا ہوا پڑھا ہے، دیر پہلے نظر سے گزرا ہے کہ جب رمل کر رہے تھے مسلمان پہلوانوں کی طرح، کعبہ شریف کا طواف کر رہے تھے، مٹک مٹک کے، ٹہل ٹہل کے چل رہے تھے، تو اللہ نے فرمایا یہ چال مجھے بڑی ناپسند ہے لیکن آج بڑی پسند ہے، یہ چال مجھے بڑی ناپسند ہے۔ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا، زمین پر اترا کے نہیں چلنا، روب سے نہیں چلنا، تکبر سے نہیں چلنا، نہ تو تم زمین پھاڑ سکتے ہو نہ اللہ کے پہاڑوں سے اونچا ہو سکتے ہو۔ فرمایا یہ چال اللہ کو بڑی ناپسند ہے لیکن آج بڑی پسند ہے۔ فما لنا للرمل، جب مسلمانوں کو فتحیں مل گئیں، کامیابیاں مل گئیں، مسلمانوں کو اللہ نے روب دبدبا دے دیا، سلطنتیں قائم ہو گئیں، حکومتیں قائم ہو گئیں، تو عمر بن خطاب فرمایا کرتے تھے کہ اب رمل کی ضرورت نہیں رہی، اب مٹک مٹک کے پہلوانوں کی طرح چلنے کی ضرورت نہیں، فلا نحب ان نترک، لیکن ہم اسے نہیں چھوڑیں گے اس لیے کہ یہ ہمارے محبوب کی ادا ہے۔ وہ سنت کے ساتھ تمسک کرنے والے، محبت کرنے والے تھے، وہ پکے ٹھکے مومن تھے، مومنوں کے سردار تھے، اس لیے آپ کی زبان نے انہیں شہید فرمایا، آپ کی زبان نے انہیں جنتی فرمایا، آپ کی زبان نے فرمایا کہ میں نے ان کا محل دیکھا۔ اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، وقت بالکل ہی ہو گیا، جب شہید ہوئے ابو لولو موجوسی نے خنجر مارا نماز کی حالت میں، کیا عظمت ہے مسلمانوں کی، کاری خنجر لگنے کے بعد بھی آگے دوسرے صحابی کو ہاتھ پکڑ کے کھڑا کر دیا مسلح پہ، تم نماز پڑھاؤ۔ بتلایا یہ عمر کی جان قیمتی نہیں، رب کی عبادت قیمتی ہے۔ اس نے خنجر مارا اور وہ اس نے بھاگنا چاہا تو وہ پکے مسلمانوں کی صفحے تھی، وہاں بھاگ کس طرح سکتا تھا، وہ مل کے کھڑے ہوئے تھے۔ وہ میں ایک جنازے پر تھا، وہ مولوی صاحب کہہ رہے تھے بس ذرا کھلے کھلے کھڑے ہو جاؤ، درمیان میں فرشتے بھی کھڑے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کہاں سے مسئلے نکال لیتے ہیں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں مل کے کھڑے ہو، قدموں کے ساتھ قدم ملاؤ،
کندھے کے ساتھ کندھا ملاؤ، مل جاؤ، برابر ہو جاؤ. اب اللہ کے رسول کی مانے کہ مولوی صاحب کی مانے؟ واللہ ساری دنیا کے مولوی میرے سمیت شامل ہو جائیں تو وہ کوئی بات کریں دین نہیں ہو سکتا. پیغمبر کی ہر بات دین ہے، وہی جس پر نازل ہوئی وہ دین ہے. وہ دین نہیں ہے جو دنیا کے سارے پیر درویش مولوی مل کر ملائیں، وہ دین نہیں ہو سکتا. وہ مسلمانوں کی صفیں تھی، اس نے گزرنا چاہا لیکن گزر نہیں سکا، پھر کئی مسلمان دوسرے بھی زخمی ہوئے، پھر خود اس نے اپنے آپ کو خنجر مار کے خودکشی کر لی، صفیں کراس ہی نہیں کر سکا. اس لیے اس میں مسئلہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ صفیں درست رکھنی چاہیے، برابر رکھنی چاہیے، مل کے کھڑے ہونا چاہیے. خیر، عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے ابو جی کا سر اپنی ران پہ رکھا ہوا تھا، تو دودھ پلاتے تھے تو زخموں کے راستے دودھ کی سفیدی نکل آتی تھی. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے فرمایا میرا سر پکڑو تو میرا سر سجدے میں رکھ دو. سر پکڑ کے ان کا سر سجدے میں رکھ دیا گیا. اس حالت میں بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت کی فکر ہے، اللہ کی رضا مندی کی فکر ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ قریب کھڑے ہیں، کہتے ہیں عمر بن خطاب سنیے بات، سنیے، آپ اسلام لائے تو خوب اسلام لائے، آپ کے ذریعے اللہ نے مسلمانوں کی مدد کی، نصرت کی، مسلمانوں کو غلبہ ملا، پھر آپ کی حکومت قائم ہوئی تو مسلمانوں کی زمین کی حدیں دور دراز تک پھیل گئیں، بڑی اللہ نے فتحیں آپ کے ذریعے دی. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے تو آپ سے راضی تھے، پھر خلیفہ بنے جناب ابو بکر صدیق، وہ فوت ہوئے تو وہ بھی آپ سے راضی تھے، پھر انہوں نے ہی آپ کو مقرر کیا، مسلمان بھی آپ سے راضی ہیں. عمر بن خطاب نے اس موقع پہ کہا تھا، صحیح بخاری میں الفاظ ہے، واللہ لو ان لی تلاء الارض ذهبا لافتدیت به من عذاب اللہ قبل ان اراہ. اللہ کی قسم، میرے پاس اگر ساری زمین کے برابر سونا ہو تو میں سارا ہی اللہ کے راستے میں فدیہ دے کر عذاب سے اپنی جان چھڑا لوں، اگر اس طرح جان چھوڑتی ہو تو. اللہ کے خوف والے تھے، اللہ ان سے راضی ہو چکا ہے، جو ان سے ناراض ہے ان کا کیا بگاڑے گا، ان کا کچھ بھی نہیں بگڑے گا، اپنی بگڑے گا، شکلیں بگڑ جاتی ہیں، انداز بگڑ جاتے ہیں. اور جو اس طرح کا دل رکھتے ہیں جس میں صحابہ کا بغض ہو، ان کی شکلیں ٹھیک نہیں ہو سکتی. وہ کوئی بھی ہو، من سب اصحابی، جس نے میرے صحابہ کو گالی دی. وقت نہیں ورنہ میں بتاتا، ٹائم اوپر جا رہا ہے، انشاءاللہ آئندہ خطبے میں پھر باقی باتیں کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے، صبر کے حوالے سے، صحابہ کی عظمت کے حوالے سے. من سب اصحابی، جس نے بھی میرے صحابہ کو گالی دی، وہ عربی ہے، اجمی ہے، کالا ہے، گورا ہے، پاکستانی ہے، ہندوستانی ہے، انڈونیشین ہے، پوری دنیا میں جو کوئی بھی ہے، جس نے میرے صحابہ کو گالی دی، اللہ اور اس کے فرشتے اور سارے لوگ اس پر لعنت کرتے ہیں. لعنتیں پڑی نظر آتی ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. مسلمان کی شدید تمنا ہوتی ہے کہ اسے شہادت کی موت ملے. اللہ تعالیٰ کے انعاموں میں یہ زبردست انعام ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا، جو نئے کپڑے جب کوئی مسلمان پہنتا ہے تو اس کو دے کر، البس جدیدن لباس مینو نیا مت شہیدن، اللہ تعالیٰ آپ کو شہادت کی موت دے، یہ بہترین دعاؤں میں سے دعا ہے. تو مسلمان بہادر ہوتا ہے، بزدل نہیں ہوتا. مسلمانوں کو تکلیف میں مبتلا کرنے والے ظالم ہیں. قرآن کریم میں اللہ ارشاد فرماتے ہیں، جس نے کسی ایک مسلمان کو، انسان بلکہ یہاں فرمایا، من قتل الناس، جس نے کسی انسان کو مارا، قاتل الناس جمیعا، اس نے تمام لوگوں کو اس طرح جس طرح تمام لوگوں کو مار دیا،
یعنی اتنا گناہ سے ہوتا ہے، اور جس نے کسی ایک انسان کو اس کی کوشش سے زندگی مل گئی، حکم تو اس کے ہی ہوتا ہے، بندے کی کوشش ہی ہوتی ہے نا، ڈاکٹروں کا کام دوائی دینا ہوتا ہے، موت زندگی ان کے اختیار میں نہیں ہوتی، کوشش بندے کو کوشش کرنی چاہیے خیر کی بھلائی کی، تو جس نے کسی ایک جان کو بچانے کی کوشش کی، فکأنما احیا الناس جمیعا، وہ ایسے جیسے اس نے تمام لوگوں کو بچایا، زندگی دی، زندگی اللہ دیتے ہیں، بندے کی کوشش ہوتی ہے، تو بندے کو کوشش اپنے نہج پر صحیح کرنی چاہیے، جب بندے کی کوشش صحیح ہوتی ہے پھر اس کا نتیجہ صحیح ہوتا ہے انشاءاللہ۔ اس لیے مسلمانوں کو، مسلمان حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے کشمیری بھائیوں کی بیانوں کے ساتھ ساتھ، ریلیوں کے ساتھ ساتھ، قافلوں کے ساتھ ساتھ، اخباری بیانات کے ساتھ ساتھ، ان کی یہ بھی مدد فرمائیں کہ میں تعجب کر رہا تھا ہر روز کہ ہم آخری سانس تک ان کے ساتھ ہیں، سمجھ نہیں آتی یہ ان کا سانس ہے کہ ہمارا سانس ہے، وہ بیچارے کسی مصیبت میں پڑے ہوئے ہیں، آج 20 سے زیادہ دن ہو گئے ہیں کرفیو لگا ہوا ہے، اور کس کس مصیبت سے وہ دوچار ہیں۔ ویسے نا ہمیں حقیقت یہ ہے، دعا اللہ تعالیٰ نے اس میں بڑا اثر رکھا ہے، ہمیں الگ اپنے ان بھائیوں کے لیے بھرپور دعا کرنی چاہیے، یا اللہ ان کی مدد فرما، انشاءاللہ ان کی مدد ہوگی۔ حدیث میں ہے، حدیث شریف میں ہے، حدیث قدسی ہے، رب فرماتے ہیں مظلوم اگر کافر بھی ہو تو میں پھر بھی اس کی مدد کرتا ہوں، یہ بندہ تو میرا ہی ہے نا، چلو کافر ہی صحیح لیکن بندہ تو میرا ہی ہے نا، تو وہ تو مسلمان ہیں، مظلوم ہیں بیچارے، آزمائش میں ہیں، اللہ کی مدد ضرور آئے گی، اللہ کی مدد ضرور آئے گی۔ اللہ ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں، زمین اس کی، آسمان اس کا، پہاڑ اس کے، وہ کسی پہاڑ کو گرا دیں، اس کا ایک دستور ہے، وہ بندوں کو دیکھتے ہیں یہ کیا کرتے ہیں، فینظر کیف تعملون، یہ کیسا عمل کرتے ہیں، ان کو جو میں نے طاقت دے رکھی ہے، ایٹم بم دے رکھا ہے، دنیا کے سارے مزائل ان کے پاس موجود ہیں، یہ کیا کرتے ہیں، فینظر کیف تعملون، ہمیں دیکھا جا رہا ہے کہ یہ کیا کرتے ہیں، ورنہ وہ جیسے چاہے کام لے رہے، وہ جب کام لینے پہ آتا ہے ابا بھیلوں سے کام لے لیتے ہیں۔ ابو طالب نے کہا تھا، عبد المطلب نے کہا تھا اللہ کے رسول کے دادا جان نے کہ میرے اونٹ دے دو مجھے، ابرہ کہتا ہے یار سمجھ نہیں آئی، تو میں تو یہ سوچتا کہ آپ میرے مجھ سے کعبہ شریف کے بارے میں بات کریں گے تو آپ کہتے ہیں میرے اونٹ دے دو، تو تاریخ میں ان کے الفاظ موجود ہیں، انہوں نے کہا اونٹوں کا مالک میں ہوں، مجھے میرے اونٹ دے دو نا، اس کا مالک وہ ہے، وہ جانے اور تم جانو، اس نے پھر ابابیلیں بھیجی تھیں، وہ کبھی ابابیلوں کے ذریعے بھی کام لے لیتا ہے، وہ جس مخلوق سے چاہے جب چاہے کام لے لے، وہ ہمارا اور آپ کا محتاج نہیں ہے، صرف ینظر کیف تعملون، وہ دیکھ رہا ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح کرنے کی توفیق دے۔ ان الحمد للہ نحمدہ ونس